غوث اعظم عرصہ محشر میں آنا چاہیے، غوث اعظم عرصہ محشر میں آنا چاہیے، خادموں کو حسب وعدہ بخشوانا چاہیے، خادموں کو حسب وعدہ بخشوانا چاہیے، آپ پر قربان جانا دل سے جانا چاہیے، آپ پر قربان جانا دل سے جانا چاہیے، جان دینے سے نہ ہرگز باز آنا چاہیے، غوث اعظم عرصہ محشر میں آنا چاہیے، خادموں کو حسب وعدہ بخشوانا چاہیے، سینہ کو گلجی نئے الفت بنانا چاہیے، سینہ کو گلجی نئے الفت بنانا چاہیے، نقد دل پر عشق کا سکہ بٹھانا چاہیے، غوث اعظم عرصہ محشر میں آنا چاہیے، خادموں کو حسب وعدہ بخشوانا چاہیے، ماں سوا کا عشق اب دل سے بھلانا چاہیے، ماں سوا کا عشق اب دل سے بھلانا چاہیے، دل فقط محبوب خالق سے لگانا چاہیے، غوث اعظم مدنی پور ایل آئی سی موڑے ای روزہ مبارک دیکھچن حضرت پیر پہلوان بابا رحمت اللہ علیہ، حسب وعدہ بخشوانا چاہیے، نور چشم مصطفیٰ کی آمد آمد ہے یہاں، نور چشم مصطفیٰ کی آمد آمد ہے یہاں، اولیاء فرش آنکھوں کا بچھانا چاہیے، غوث اعظم عرصہ محشر میں آنا چاہیے، خادموں کو حسب وعدہ بخشوانا چاہیے، ذات محی الدین یقیناً پرجتن کی ذات ہے، ذات محی الدین روزہ مبارک حضرت بالا شہید رحمت اللہ علیہ، ذات ہے مومنوں اس بات پر ایمان لانا چاہیے، غوث اعظم عرصہ محشر میں آنا چاہیے، خادموں کو حسب
دا بخشوانا چاہیے بھول جس دم جائیں گے سب ڈر کے اپنے آپ کو بھول جس دم جائیں گے سب ڈر کے اپنے آپ کو بندہ کو اس دن نہ اے مولا بھولانا چاہیے غوث اعظم عرصہ محشر میں آنا چاہیے خادموں کو حسب وعدہ بخشوانا چاہیے ہوں گدائے درد پوشے درگہ سلطان دی ہوں گدائے دلق پوشے درگہ سلطان دی خلد میں رضوان مجھے جوڑا شہانا چاہیے غوث اعظم عرصہ محشر میں آنا چاہیے خادموں کو حسب وعدہ بخشوانا چاہیے اے شہ مہر علی القادری پیر زمان اے شہ مرشد علی القادری پیر زمان اے شہ ارشاد علی القادری پیر زمان اے شہ مسترشد مولا پاکر عرش پاک اپلکھے پرتی بچھر ای بیشیش ٹرینٹی بانگلہ دیش راج باڑی تھیکے میدنی پورے آسے پرائے 22-23 بگیر ای بیشال ٹرینٹی ہزار ہزار تیتھو جاتری نیے دیش بیباجنیر بہو بچھر آگے تھیکے جاتات کرچے بانگلہ دیش تھے کے میدنی پور شہ محشر میں آنا چاہیے خادموں کو حسب وعدہ بخشوانا چاہیے غوث اعظم عرصہ محشر رب سلم على رسول الله رب سلم على رسول الله مرحبا مرحبا